آج بھی اس تقریب کا ہم لوگوں نے اہتمام کیا ہے. ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے بیچ میں محبان اردو گورکھپور کی ایک بہت اہم شخصیت, گورکھپور ہی نہیں بلکہ پوروانچل اور اتر پردیش میں اپنے تمام اچھے کارناموں سے جاننے والے محترم ڈاکٹر عزیز احمد صاحب ہمارے بیچ میں تشریف لائے ہیں. آپ ہمارے مہمان خصوصی ہیں. آج کے اس جلسے کی صدارت ہم اپنے بزرگ اور ہمارے خیال سے اس شہر کے سب سے پرانے شاعر اور صحافی جناب عاصم گونڈوی صاحب کا نام پیش کرتے ہیں اور آپ تمام حضرات سے تائید کی امید کرتے ہیں اور کمیٹی کے صدر قاضی توسل حسین صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ محترم عاصم گونڈوی صاحب کو اسٹیج پر لے آئیں. ہمارے مہمان ذی وقار اس شہر کی ایک بڑی شخصیت اور ہمیشہ تمام ادبی پروگراموں میں سرگرم رہنے والے, ہمیشہ سماج کی اچھائی کو میں کام کرنے والے برادر معظم انجینئر شمس انور صاحب ہیں. ہم فرحان کاظمی صاحب سے گزارش کریں گے کہ آپ جناب انجینئر شمس انور صاحب کو اسٹیج پر لے آئیں. میاں صاحب اسلامیہ انٹر کالج کے پرنسپل جناب ظفر احمد خان صاحب سے گزارش ہے کہ آپ اسٹیج پہ آئیں, تشریف لے آئیں. ہماری ہمیشہ یہ روایت رہی ہے کہ ہم اپنے تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں. اس کے لیے ہم حافظ عثمان صاحب سے گزارش کریں گے کہ آپ تشریف لے آئیں اور تلاوت کلام پاک سے آج کے اس تقریب کی افتتاح کریں. جناب حافظ عثمان صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تعمل
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. ساجد علی میموریل کمیٹی کے لیے بڑے فخر کی بات ہے کہ ہمارے بیچ میں گورکھپور کی ایک بہت بڑی ادیبہ ہماری ہمشیرہ ڈاکٹر درخشاں تاجور صاحبہ موجود ہیں. ہم ان سے گزارش کریں گے کہ آپ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. محترمہ ڈاکٹر درخشاں تاجور صاحبہ.